27 रजब शब मेराज मेरे भाइयों मेरी बहनों आ गई। आखिरी मौका था, जिस दिन का इंतजार, जिस रात का इंतजार, वो रात मेराज की आ चुकी है। चाहे इस अमल को मेरे भाइयों मेरी बहनों पूरी रात में किसी भी वक्त पढ़ लेना। गौसे पाक का बताया हुआ साथियों भाइयों बहनों अब तक का सबसे बड़ा अमल। गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिसने रजब की 27वीं शब यानी कि शब मेराज को पा लिया और वो अपनी हाजतों मुरादों को इस अमल को पढ़ने के बाद पूरा न करवा सका, तो वो पूरी जिंदगी वज़ाहिब पढ़ ले, नमाजें पढ़ ले, इबादात कर ले, वो एक तरफ, और रजब की 27वीं शब का यानी कि शब मेराज का ये वजीफा, ये तस्बीह एक तरफ, इसे पढ़ने वालों के पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। अल्लाह पाक इनके दिनों को फेर देता है, पूरे साल के हालात बदलते हैं। वज़ाहिब पढ़ पढ़ कर थक जाने वाला अल्लाह का शुक्र अदा करता है कि आज माह रजब की 27वीं शब को ये पढ़ने की अमल तौफीक अता फरमाई है। इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में इंशाअल्लाह इस अमल को पढ़ने वाला दुआएं देने पर मजबूर हो जाएगा कि वाकई में आज किसी अल्लाह वाले ने हमें अमल बताया कि हमारे हालात बदल गए। ये वो अमल है, ये मौजज़ाती अमल है। साथियों भाइयों बहनों याद रखिएगा, ये रब्बे करीम से आप लोग जो मांगोगे, जो मुंह से बात निकलेगी इंशाअल्लाह पूरी हो जाएगी। दोस्तों, शब मेराज साल में एक बार आती है, 27वीं रजब मेरे भाइयों मेरी बहनों यानी कि शब मेराज की पूरी रात इस रात को साथियों भाइयों बहनों 27वीं रजब की रात को मेराज की रात कहा जाता है। इस रात में रब्बे करीम अपने प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानों और ज़मीनों की सैर कराई, दुनिया और आखिरत की सैर कराई। रब्बे करीम ने नमाजों के तवाइफ से नवाजा और बेशुमार नेमतों से नवाजा। आज की साथियों भाइयों बहनों ये अजीम रात, ये 27वीं रात का ये बड़ा ही ख़ास वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह रब्बे करीम से ये वजीफा मांगिएगा पढ़ के, ये वक्त है रब्बे करीम से मांगने की रातों का, और साथियों भाई बहनों ये नसीब और तकदीर लिख दे जाएंगे इंशाअल्लाह। आज की रात दिन अगर आप लोग ये छोटा सा वजीफा गौसे पाक का वजीफा पढ़ लेते हैं तो आप लोग साथियों भाइयों बहनों इसी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में दुआएं देने पर मजबूर हो जाएंगे। ये कबूलियत की रात है। अब आपने अमल किस तरीके से, किस तरतीब से करना है, एक एक नुक्ता, एक एक वर्ड बच्चों की तरह समझाऊंगा। गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि रजब की ये बड़ी ही ख़ास रात को जिस घर में भी ये तस्बीह सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ी जाती है, पूरे साल का साथियों भाई बहनों रिज़्क़ और दौलत फौरी तौर पर आसमान से बरसना शुरू हो जाता है। यानी कि इस अमल को पढ़ते ही यह ऐसा जलाली अमल है कि जिसे पढ़ते ही घर में जहाँ नज़र डालते हैं वहाँ पैसा ही पैसा होता है। ये मौका फरमाते हैं कि साल में एक बार मिलता है, ये आखिरी मौका है। कोई अगर मिस कर जाता है तो पूरा साल का पछतावा इसका मुकद्दर बन जाता है। साथियों भाइयों बहनों हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें, सिर्फ और सिर्फ आपने कितनी बार पढ़ना है दोस्तों भाइयों बहनों, आपने 3 बार पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह ये अमल रब्बे करीम को इतना पसंद है कि इस अमल को पढ़ने वाला कभी मायूस नहीं होता, कभी इसे दुख तकलीफ परेशानी का सामना नहीं होता। पूरा साल, पूरी जिंदगी साथियों भाइयों बहनों गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब में लिखते हैं कि जिस बंदे ने आज रजब की इस खास घड़ियों में जो मौका साल में एक बार मिलता है, अगर बताई हुई तरतीब से ये रब का लाडला वजीफा पढ़ लिया तो पूरा साल, पूरी जिंदगी दोनों हाथों से अगर दौलत बांट बांट कर थक जाएगा तो भी पैसा रुपया खत्म नहीं होगा। करोड़ों में अगर कर्जा होगा, जो शख्स ये वजीफा पढ़ लेता है फरमाते हैं बे औलाद भी पढ़ ले, रिश्तों का तलबगार भी पढ़ ले, दुनिया जहाँ की कोई बड़ी से बड़ी हाजत हो, घर में अगर झगड़े हो, बंद कारोबार ठप हो गया हो, गाहक ना आते हो, दुकान में अगर घर में लड़ाई झगड़े हो, घर में अगर आपको इज्जत ना मिलती हो, शोहर गालियाँ देता हो, सास जुल्म करती हो, दुनिया का कोई रिश्ता अगर जो आप पर जुल्म कर रहा हो, इस अमल को पढ़ लेना। ये अमल लोगों के दिलों में पढ़ते ही आप लोगों के लिए ऐसी मोहब्बत पैदा फरमाएगा कि लोग आपके दीवाने हो जाएंगे। नफरत करने वाले आपसे मोहब्बत करने लगेंगे, दूर जाने वाले करीब चले आएंगे। यकीन करें साथियों भाइयों बहनों ये एक ऐसा मौजज़ाती अमल है। अगर आज के दिन वो लोग भी इन खास खुसूसी रात में, शब मेराज की रात में, जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई, जो किसी से मोहब्बत करते हैं, जो सामने वाला आपको तंग कर रहा है, आपको इग्नोर कर रहा है, आपको ब्लॉक कर रहा है, आपको बिल्कुल कोई अहमियत नहीं दे रहा, आपको छोड़कर जाने की धमकियां देता है,
یا چھوڑ کر جا چکا ہے، یقین مانے چھوڑ کر اگر جا چکا ہے تو واپس آ جائے گا، جانے کی نیت کر رہا ہے تو جانا پائے گا، قید ہو جائے گا، مٹی میں قید ہو جائے گا، غلام بن جائے گا، آپ کی مرضی سے آپ کے اشاروں پہ چلے گا، کیونکہ یہ عمل آپ کو پڑھتے ہی رب کا لاڈلا بنا دے گا۔ اور مجال ہے رب کے لاڈلے کو، غوث پاک کے بتائے ہوئے اس عمل کو پڑھتے ہی خدا کی قسم اس عظیم رات میں، شب برات میں کوئی غربت اور غریبی تمہارے گھر کو چھو کر چلی جائے، پورا سال پوری زندگی میں حلفاً کہتا ہوں، میں خدا کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں کہ جب کسی بندے نے آج اس عظیم رات میں، اس غیب سے خزانوں کو لوٹنے والی رات میں یہ عمل پڑھ لیا، عمل سنیں گے تو آپ کی طبیعت خوش ہو جائے گی، آپ لوگ کہیں گے واقعی میں آپ نے ہمیں سچا عمل بتایا ہے، نصیبوں کو بدل دیتا ہے یہ عمل۔ یہ حرمت والے مہینے کا یعنی کہ رجب کے مہینے کا بڑا ہی خاص موقع ہے میرے بھائیو میری بہنوں، یہ موقع، اس موقع کو ضائع نہ کرنا دوستو۔ اس مہینے کی برکت بہت زیادہ ہے، اللہ اپنے حبیب کو دیدار کرانے کے وسیلے جلیلے سے ہم سب کی نیک حاجتوں کو پورا کر دے گا انشاءاللہ۔ دوستو یاد رکھنا یہ بڑا خاص موقع ہے، یہ خاص دن ہے، یہ وظیفہ صرف اور صرف ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لینا۔ آج یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ کی انشاءاللہ ایسی تقدیر بدلے گی، آپ اگر 2000 ساتھیوں دوستوں بزرگوں بھائیو بہنوں 24 میں اگر ٹھوکرے کھاتے آئے ہیں، لوگوں کے تانے سنتے آئے ہیں، لوگوں کے سامنے جھکتے آئے ہیں، آپ 2025 میں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ایسے اسباب بنائے گا، ایسے راستے بنائے گا کہ دنیا کی ہر شے خود چل کر آئے گی۔ وہ جو ساری عمر نہ مل سکا، وہ جو نوکری کسی کے کرنے کے بعد آپ کو لوگوں کی منتیں سماجتیں کر کے بڑی بڑی سفارشیں کروا رہے ہیں، آج وہ نوکری انشاءاللہ خود چل کر آئے گی۔ وہ قرض جس کے لیے آپ لوگوں سے چھپتے پھر رہے ہیں، آپ لوگوں کے دروازے پر جا کر ساتھیوں بھائیو بہنوں لوگ آپ کو ذلیل کرتے ہیں، گالیاں بکتے ہیں، دوستو یاد رکھنا آج بڑی ہی خاص رات ہے، صرف اور صرف ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھنے کی دیر ہے انشاءاللہ۔ کروڑوں کا قرضہ کتنا بھی بڑا ہو انشاءاللہ فوری طور پر ادا ہو جائے گا، آپ خود حیران رہ جائیں گے یہ رزق یہ کامیابیاں کہاں سے آ رہی ہیں۔ ساتھیوں بھائیو بہنوں پڑھنے میں چند منٹ آپ کو لگ سکتے یعنی کہ 1-1.5 منٹ لگ سکتا ہے، لیکن بتلانے میں تھوڑا سا وقت ضرور لگ رہا ہے۔ 1 منٹ جو میرا بہن بھائی اپنی زندگی کو، اس آخری موقع کو، اس غربت کے آخری حل کو یعنی کہ غربت کا آخری حل سمجھ کے اس عظیم رات میں، یہ عظمت اور برکت والی رات میں، اس خصوصی رات میں ساتھیوں بھائیو بہنوں مانگی گئی دعا عرش الہی سے ٹکرا جاتی ہے۔ اس رات میں اللہ کریم مانگنے والے کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ آج وقت ہے رب کریم سے اپنی ہر بات کو منوانے کا، تو اب سے آپ سے گزارش ہے کہ آج رجب کی بڑی ہی خاص تاریخ، خاص رات ہے، اس وظیفے کو ساتھیوں بھائیو بہنوں آپ نے لازمی پڑھ لینا ہے انشاءاللہ، معجزہ اپنی آنکھوں سے دیکھنا۔ ساتھیوں بھائیو بہنوں اب بنا وقت ضائع کیے آپ کو عمل بتاتا ہوں، جو میرے بہن بھائی واقعی میں سیریس ہیں، جو واقعی اپنے حالات کو بدلنا چاہتے ہیں، وہ پوری ویڈیو کو دیکھ کر جائیں، اور جو واقعی اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں، غوث پاک کی بتائے ہوئے اس عمل کو پڑھنا چاہتے ہیں، ساتھیوں بھائیو بہنوں میرے ہاتھ میں غوث پاک کی کتاب موجود ہے، اور اس خصوصی رات کا، شب معراج کا وہ جلالی عمل موجود ہے جو غوث پاک نے اپنے مریدین کو بتایا تھا، جو غوث پاک نے اپنے چاہنے والوں کو بتایا تھا۔ یقین مانیے وہ سارے کے سارے ارب پتی بن چکے ہیں، وہ سارے کے سارے دولت کی ان کی زندگی میں ریل پیل ہو چکی ہے۔ اب عمل کیا ہے سمجھ لیں، مین مدے پر آ جائیں۔ ایک منٹ، ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے، اپنے حالات کو اگر بدلنا ہے تو اگر آپ لوگ 2024 کی ٹھوکروں سے تنگ آ کر 2025 میں غوث پاک کے اس وظیفے کو آج اس آخری موقع کو یعنی کہ غربت کا آخری حل سمجھ کر پڑھ لیتے ہیں، اس ویڈیو کو دیکھ لیں، تو ساتھیوں بھائیو بہنوں انشاءاللہ ساری زندگی جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دیں گے۔ اتنا میں گارنٹی سے کہتا ہوں، آپ کی عقل حیران رہ جائے گی۔ اسی ویڈیو کے نیچے کامنٹس میں آ کر آپ لوگ کہیں گے کہ واقعی کسی نے سچا عمل بتایا ہے، اتنا جلالی عمل ہے کہ اس کو پڑھتے ہی ہمارے حالات بدل سکتے ہیں۔ آپ لوگ سنیں گے تو خود کہیں گے، یہ عمل سنتے ہی آپ کے حالات بدل جائیں گے۔ پڑھنا تو بہت دور کی بات ہے، پڑھنا تو چھوڑ دیں۔ ساتھیوں بھائیو بہنوں بات سنیے گا تو آپ کے حالات بدل جائیں گے۔ میں ایک کلمہ پڑھ کے کہہ سکتا ہوں ساتھیوں بھائیو بہنوں، آج کا یہ عمل صرف میری ان بہنوں کے لیے ہے، سب سن لو، آپ کے حالات بدل جائیں گے۔ 1 منٹ کا یہ عمل ہے، کوئی گھنٹوں منٹوں بیٹھ کر عمل نہیں بتاؤں گا۔ آپ کا پورا دن آپ کو ایسا نہیں کہ وقت گزر جائے گا، آپ پڑھتے رہیں، تسبیح نہیں ساتھیوں بھائیو بہنوں، صرف اور صرف آدھی منٹ کا عمل ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، چاہے اس عمل کو رات پوری موجود ہے عشاء کے بعد پڑھ لیں یا صبح فجر سے پہلے پڑھ لیں۔ اگر شب رات یعنی کہ شب معراج میں پوری رات میں نہ پڑھ سکیں تو پھر آپ لوگ دن میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اب آپ نے سب سے پہلے درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی یاد ہو وہ پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں۔ فٹافٹ سے درود پاک پڑھتے ہی اپنی حاجتوں مرادوں کی فٹافٹ سے نیت کر لیں۔ اگر کرنا چاہتے ہیں، ضروری نہیں ساتھیوں بھائیو بہنوں، دیکھیں آخر میں دعا مانگ لیں تو بھی ایک ہی بات ہے،
اور یہ وہ عمل ہے، بات سنیے گا، کوئی نیت ناکارہ نہ بھی کریں، کچھ نہ بھی کریں، دعا نہ بھی مانگے، یہ عمل صرف ساتھیو بھائی بہنوں منہ سے نکلتے ہی رب کے لاڈلے بن جاؤ گے۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ رب کے لاڈلے کو آج اس موقع پر چوکا مارو گے، یعنی کہ اس موقع پر آپ نے چوکا مارنا ہے، اس آپ لوگ گھڑی میں عظیم رات میں یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ کسی اور دن اثر نہیں کرے گا، یاد رکھنا، یہ اثر ضرور کرے گا لیکن 1% کرے گا، لیکن آج اس عظیم شب معراج کی رات میں، آج اس رحمت و برکتوں والی رات میں، آج یہ 1,00,00,000% اثر کرے گا، یعنی کہ ناکامی کا 1% بھی چانس نہیں۔ تو سمجھ لیں پھر کتنا فائدہ آج رات میں ہے۔ تو اسی لیے دوستوں، بزرگوں، بھائیوں بہنوں کہہ رہا ہوں، آج ہاتھ جوڑ کر گزارش کر رہا ہوں کہ خدا را پڑھ لو، اپنے حالات کو بدل لو۔ یہ رب کو راضی کرنے والا یعنی عمل، یہ کوئی میں میری مرضی نہیں ہے ساتھیو بھائی بہنوں، کوئی میں نہیں راضی ہو رہا، اس عمل سے رب راضی ہوگا، رب لاڈلا آپ کو آپ کا بنا لے گا۔ اور اپنا رب اتنا کرم کرتا ہے ساتھیو بھائی بہنوں اس عمل کے پڑھنے والے پر، اس بندے پر رب خود اس وظیفے کی قسم کھا کے کہتا ہے کہ قسم ہے مجھے اس وظیفے کی کہ جو بندہ یہ وظیفہ پڑھے گا میں اس کی ہر حاجت کو پورا کر دوں گا، اس کی ہر مراد کو پورا کر دوں گا۔ رب کا لاڈلا ساتھیو بھائی بہنوں، رب کے لاڈلے کی قسم کی بات ہے ساتھیو بھائی بہنوں، اس عمل کو سمجھیے گا، پھر آپ لوگ کہیں گے کہ واقعی میں یہ عمل ہم نے اپنی پوری یوٹیوب کی ہسٹری میں نہیں کیا، ہم نے اپنی تاریخ میں اس سے بڑا وظیفہ نہیں کیا۔ ساتھیوں میں چیلنج کرنے کے لیے تیار ہوں، یہ عمل سمجھ لیں۔ دیکھیں درود شریف پڑھ لیں، سب سے پہلے آپ نے درود ابراہیمی پڑھ لیں، جو بھی آپ کو یاد ہو آپ نے وہ درود شریف پڑھ لیں، جو بہتر لگے، جو یاد لگے وہ درود شریف پڑھ لیں۔ اور فوری طور پر عمل کا پہلا وظیفہ آپ نے درود شریف پڑھتے ہی حاجت و مرادوں کی نیت کرنی ہے، حاجت و مرادوں کی نیت کر لیں، اور چاہے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، یہ سب آپشنل ہے۔ درود پاک تک بھی اگر کوئی بندہ نہ پڑھنا چاہے تو بہت ساتھیوں بھائی بہنوں اگر جلدی میں ہو تو درود پاک بھی چھوڑ دے، لیکن بات سنیے گا، لیکن پڑھیں گے تو عمل کی طاقت بڑھ جائے گی، اور پھر درود پاک پڑھ کے حاجت و مرادوں کی نیت کر لیں، اچھی بات ہے۔ پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے گا، اور فٹافٹ سے عمل کا پہلا وظیفہ اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیجئے گا۔ یہ وظیفہ آپ نے بے شمار بار پڑھا ہوگا، لیکن آج اس عمل میں جب آپ لوگ پڑھیں گے تو اس عمل کی طاقت، اس عمل کا ساتھیو بھائیو بہنوں آج کے دن کی نسبت سے یہ بالکل ہی ایک الگ عمل بن جائے گا، آپ کے بیڑے ہی پار کر دے گا انشاءاللہ۔ دیکھیں آپ نے پہلے نمبر پر ساتھیو بھائیو بہنوں 2 وظائف پڑھنے ہیں۔ اب آپ لوگ کیا کرتے ہیں، ڈائریکٹلی آپ لوگ یا ربنا کا وظیفہ پڑھ لیتے۔ دیکھیں یہ طریقہ صحیح ہے، لیکن آپ کو میں مین طریقہ بتاؤں گا غوث پاک کا، لیکن میں نے اس سے پہلے بہت سی ویڈیو میں یا ربنا کا وظیفہ بتایا، تو آپ کہیں یہ نہ سوچیں کہ آج بھی یا ربنا، لیکن نہیں، آج یا ربنا کا وظیفہ کچھ الگ ہی نوبت کا ہے، یعنی کہ کچھ الگ ہی انداز میں، الگ ہی ترتیب سے، الگ ہی تعداد میں شب معراج کا یہ وظیفہ ہے۔ یہ پہلی بار کسی ویڈیو میں بتایا جا رہا ہے، یہ نہیں کہ اب آپ نے اسکپ کرتے جانا ہے، کاٹتے جانا ہے اور پھر آ کر کومنٹس میں کہیں کہ ہمیں سمجھ میں نہیں آیا۔ دیکھیں بات سمجھیے گا، پہلے نمبر پر آپ نے، اب آپ لوگوں کو کیا کہتے ہیں ساتھیو بھائی بہنوں، یا ربنا کا لوگ کہتے ہیں وظیفہ پڑھو۔ دیکھیں یہ طریقہ صحیح ہے، لیکن آپ کو میں وہ طریقہ بتاؤں گا جو غوث پاک رحمت اللہ علیہ کا طریقہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ نہیں کہ یا ربنا کا وظیفہ آپ لوگ پڑھ لو، پڑھیں، لوگ صحیح بتا رہے ہیں، لیکن یا ربنا کا وظیفہ بڑا فائدہ مند ہے، لیکن آپ نے یا ربنا کے ساتھ آج غوث پاک کا ایسا طریقہ، کیونکہ یا ربنا سے پہلے آپ کو ایک بڑا ہی خاص وظیفہ شامل کرنا ہے، یاد رکھیے گا، یہ پورا عمل سمجھیے گا۔ اسی لیے کہتا ہوں کہ بھاگیے مت، ٹک جائیے، 1 آدھی منٹ کے لیے فائدہ آپ کا ہے۔ پھر مجھے کہتے ہیں کہ بار بار کہ یہ عمل سمجھ میں نہیں آیا، وہ سمجھ میں نہیں آیا، سمجھا کریں، اپنی طرف سے پڑھ لیتے ہیں، جلد بازی میں سنے بغیر بات کو میری۔ دیکھیں آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے، یا اللہ پہلے آپ نے پڑھنا ہے، سب سے پہلے نمبر پر آپ نے یا اللہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے یا ربنا پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھیں گے، یا اللہ یا ربنا، یا اللہ یا ربنا۔ دیکھیں یہ ایک ایسا کامل وظیفہ ہے، یہ اللہ والوں کا کہنا ہے، غوث پاک کا کہنا ہے کہ جب انسان رجب کی اس خاص گھڑیوں میں، یعنی کہ اس بڑی ہی عظیم رات میں، ساتھیو بھائیو بہنوں یہ حرمت والی رات میں، حرمت والے مہینے میں، اس قبولیت کی گھڑیوں میں جب یا اللہ یا ربنا، یا اللہ یا ربنا، یا اللہ یا ربنا پڑھتا ہے تو وہ اللہ کو راضی کر لیتا ہے، اللہ کی توجہ کو اپنی طرف مرکوز کر لیتا ہے۔ آپ نے یا اللہ یا ربنا کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر جیسا بہتر لگے آپ نے صرف اور صرف ساتھیوں بھائیوں بہنوں کتنی بار پڑھنا ہے،
21 बार पढ़ना है। जब इन दोनों वज़ाइफ को मिलाकर पढ़ेंगे तो एक काउंट होगा, एक शुमार होगा। या अल्लाह या रब्बना 1 बार हो गया, या अल्लाह या रब्बना 2 बार हो गया, या अल्लाह या रब्बना 3 बार हो गया, या अल्लाह या रब्बना 4 बार हो गया। इस तरीके से आपने ये मौजज़ाती वजीफ़ा, ये दुखों को, तकलीफ़ों को, परेशानियों को दूर करने वाला पावरफुल वजीफ़ा, दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों बहनों, ये बड़ा ही ख़ास वजीफ़ा आपने इस मुजर्रिब तरीन अमल में या रब्बना का ये पावरफुल वजीफ़ा आपने सिर्फ़ और सिर्फ 21 बार पढ़ना है। या रब्बना, या अल्लाह या रब्बना पढ़ने से आप अल्लाह के करीब हो जाएंगे, अल्लाह के दोस्त हो जाएंगे, अल्लाह के लाडले हो जाएंगे। अल्लाह से फिर जो मांगेंगे, जितना मांगेंगे मिलता चला जाएगा इंशाअल्लाह, आपको मिल के रहेगा। आपने या अल्लाह या रब्बना को किस तरह से पढ़ना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, तवज्जो कीजिएगा। या अल्लाह या रब्बना 1 बार हो गया, या अल्लाह या रब्बना 2 बार हो गया। इस तरीके से आपने सिर्फ और सिर्फ साथियों, भाइयों बहनों, 21 बार पढ़ते हुए अब आपने साथियों, दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों बहनों, फौरी तौर पर अल्लाह ताला के ऐसे गैबी असबाब पैदा फरमाएगा जिसे पढ़ते ही गैबी मदद आ जाएगी, जिसे पढ़ने के बाद आप रब करीम से जो कुछ मांगते चले जाएंगे, रब की ज़ात आपके नसीब और तकदीर में लिखती चली जाएगी। अब आपने आगे क्या करना है, आपने साथियों, बुजुर्गों, भाइयों बहनों, देखिए आपने बड़ा ही मौजज़ाती वजीफ़ा इस अमल में शामिल करना है। अब आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ना है, और कितनी बार पढ़ना है ये भी समझ लें। ला हौला वला कुव्वता एक ऐसा साथियों, भाइयों बहनों, वजीफ़ा है कि जिससे कुरानी वजीफ़ा है कि जिसके लफ्ज़ी मायने है ना नेकी करने की ताकत, ना गुनाह करने की हिम्मत, मगर अल्लाह की तौफीक से। अल्लाह वालों, ये कुरान मजीद की बहुत ही ताकतवर आमाल है, कुरानी सूरतें हैं यानी कि। लेकिन जब तक रब करीम से आप लोग अपने गुनाहों की सच्ची तौबा नहीं कर लेते, जब तक आप अपने रब को राज़ी नहीं कर लेते, तब तक आप कुरान मजीद की तिलावत कर लें, तस्बीहात पढ़ लें, आमाल पढ़ लें, तहज्जुद पढ़ लें, आपकी दुआएं कभी कबूल नहीं होती। इसकी बड़ी वजह यह होती है, जिन लोगों की दुआएं कबूल नहीं होती, जिनके वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं होता, जो कहते हैं कामयाबी हाथों से निकल जाती है, दिन रात मेहनत मुशक्क़त करने के बावजूद हर कदम पर नाकामी है, हर कदम पर मायूसी है, वो जान लें कि आज तक आप रब करीम की पकड़ में रहते हैं। जाने अनजाने में जब आप किसी गुनाह की पकड़ में आ जाते हैं तो फिर आपके वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं होता। इसीलिए आज आपने इस ख़ास मौके को साथियों, भाइयों बहनों, इस दौलत वाली घड़ियों में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़कर निदामत के साथ, शर्मिंदगी के साथ अपने गुनाहों की तौबा अल्लाह ताला से करवा लेते हैं तो फिर आप रब करीम से जो भी मांगते चले जाएंगे इंशाअल्लाह आपको मिलता चला जाएगा। कुरान मजीद में आता है, जब इंसान की तौबा कबूल हो जाती है, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब किसी इंसान की तौबा कबूल हो जाती है तो वो वैसे है कि जैसे कि माँ के पेट से पैदा किया गया हो। अल्लाह के शेर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जब तक आपकी तौबा कबूल नहीं होती, आप अल्लाह को राज़ी नहीं कर लेते, आप अपनी पकड़ से जान नहीं छुड़ा सकते। कोई वजीफ़ा पढ़ लें, कोई कुरानी आयत पढ़ लें, कोई नफल पढ़ लें, आपको फ़ायदा नहीं देगा, कोई नहीं दे सकता। माह रजब की इस बड़ी ख़ास घड़ियों में आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ते हुए, निदामत के साथ, शर्मिंदगी के साथ, अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करते हुए रब करीम से आप लोग मांगते चले जाएं। अपने गुनाहों को आप लोग बेहतर जानते हैं, हर बंदा अपने गुनाहों को बेहतर जानता है और अल्लाह पाक ने हर किसी के गुनाह पर पर्दा डाला हुआ है। आप अपने सबको गुनाहों को बेहतर जानते हैं, मैं अपने गुनाहों को बेहतर जानता हूँ। दोस्तों, अकेले में बैठकर, सन्नाटे में बैठकर रब करीम से अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करें और जब तक दिल को सुकून न मिले बार बार अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करते रहें। जैसे ही दिल को सुकून मिल जाए कि रब करीम ने सच्ची तौबा कबूल फरमा ली है तो इंशाअल्लाह मेरे यकीन है जो शख्स आज इस मुजर्रिब तरीन अमल में सिर्फ और सिर्फ 11 मरतबा इस अमल में 11 टाइम निदामत के साथ दिल से अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करते हुए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ेगा, इंशाअल्लाह बहुत जल्द अल्लाह ताला इसके घर को रिज़्क़ और दौलत से, ख़जानों से भर देगा, इसके घर से तमाम परेशानियों को दूर कर देगा, औलाद मांगेगा औलाद अता फरमाएगा, इसकी तमाम मुश्किलात को ख़त्म फरमा देगा। इस अमल को वो लोग भी पढ़ लें, मेरी बहनें, मेरे भाई, जो दुनिया की सताई हुई हैं, जिनका शोहर जालिम है, सास जालिम है, जालिम से जालिम शोहर, जालिम से जालिम सास, इंशाअल्लाह तीर की तरह इस अमल को पढ़ते ही सीधी हो जाएगी। वो मेरे बहन भाई जो पूरी दुनिया के सताए हुए हैं, बड़ी तवज्जो चाहता हूँ साथियों, भाइयों बहनों, इंशाअल्लाह
दौलत बांट बांट के थक जाओगे, इसको गैब से इतना अल्लाह पाक नवाजेगा कि वो दोनों हाथों से बांटता रहेगा, तो फिर भी दौलत पैसों की कमी नहीं आएगी, रिज़्क़ और दौलत में कमी नहीं आएगी। आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को बताई भी तादाद में 11 बार पढ़ने के फ़ौरन बाद आपने इस अमल का तीसरा वजीफ़ा अमल में शामिल करना है। आपने इस अमल का तीसरा पावरफुल वजीफ़ा, दोस्तों बुजुर्गों भाइयों बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह, छोटा सा वजीफ़ा है। देखें ये छोटे छोटे वजीफ़े हैं, लेकिन आपने इस अमल को बताई हुई तादाद में बताई हुई तरतीब से पढ़ना है। ये गौसे पाक का अमल है। गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बेशुमार चाहने वालों को, अपने बेशुमार मोहब्बत करने वालों को, यानी कि शब मेराज की इस रात का ये तोहफ़ा दिया था, और ये मेरे पास उनके मुरीदीन के ज़रिए घूमते घूमते ये अमल आया है। और आज साथियों भाइयों बहनों, बड़ी मेहनत से यकीन करें, खुदा को हाजिर नाजिर जान कर कहता हूँ, आपके लिए ये वजीफ़ा ढूंढ कर लाया हूँ शब मेराज का, कि मेरे दुखियारे परेशान बहन भाइयों का भला हो जाए, उनके हालात बदल जाएं, उनकी गुर्बत और गरीबी का खात्मा हो जाए। तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि एक वीडियो को लाइक कर दें। और आप लोग साथियों भाइयों बहनों, अगर हमारी शब मेराज की खुसूसी दुआओं में शामिल होना चाहते हैं तो अपना प्यारा सा नाम कमेंट्स में लिख दें। इंशाअल्लाह आपको इज्तिमाई दुआओं में शामिल करवा लिया जाएगा। हज़ारों लाखों लोग इंशाअल्लाह शामिल होंगे। अल्लाह पाक ने चाहा तो किसी की एक मामीन से सबके बेड़े पार हो जाएंगे। और आपने इसी वीडियो के नीचे कॉमेंट सेक्शन में अल्हम्दुलिल्लाह भी लिखना है, अल्लाह का शुक्र अदा करना है कि अल्लाह पाक ने अमल पढ़ने की तौफीक अता फरमाई है। क्योंकि गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये अमल पढ़ने की तौफीक हर किसी को नहीं मिलती, सिर्फ उन्हें मिलती है जिसे अल्लाह पाक की ज़ात चुन लेती है, जिसे अल्लाह पाक की ज़ात शब मेराज की इस अजीम रात में रिज़्क़ को दौलत से नवाजना चाहती है। तो आज अल्लाह पाक ने आपको ये अमल पढ़ने की तौफीक अता फरमाई है, तो आपको अल्लाह पाक ने चुन लिया है, तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है अल्लाह का शुक्र अदा करें। और कमेंट्स में नीचे अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर लिखिएगा। अब आपने साथियों बुजुर्गों भाइयों बहनों तीसरा पावरफुल वजीफ़ा अमल में शामिल करना है। इस अमल का तीसरा पावरफुल वजीफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह का वजीफ़ा है। अल्हम्दुलिल्लाह का वजीफ़ा पढ़ना है। अल्हम्दुलिल्लाह का वजीफ़ा पढ़ते ही आप अल्लाह के इंतहाई करीब होते चले जाएंगे, आप अल्लाह के लाडले बंदे बन जाएंगे। गौसे पाक के इस बताए हुए मौजज़ाती अमल का तीसरा पावरफुल वजीफ़ा, आप अल्लाह के दोस्त हो जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह साथियों भाइयों बहनों, जिसका मतलब है अल्लाह का शुक्र अदा करना, अल्लाह की साथियों भाइयों बहनों नेमतों का शुक्र करना। और जब आप किसी भी चीज़ को, यानी कि इस अमल में अल्हम्दुलिल्लाह का वजीफ़ा पढ़ते हैं तो आप अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। और जब कोई बंदा अल्लाह का शब मेराज में शुक्र अदा करता है तो अल्लाह पाक उस बंदे पर इतना मेहरबान होता है कि गौसे पाक फरमाते हैं कि फिर ख़जानों के मुँह खुल जाते हैं, फिर रहमतों के मुँह खुल जाते हैं। साथियों भाइयों बहनों, बताए गए तरीके से जो बंदा पढ़ता है तो अल्लाह फरिश्तों से पूछता है, ये कौन है जो शब मेराज में मेरा शुक्र अदा कर रहा है? ये कौन है जो माह रजब की ये अजीम रात में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कर रहा है, यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहा है? साथियों भाइयों बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़कर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है। ऐ फरिश्तों जाओ, इस बंदे से मैं राज़ी हो चुका हूँ, ये जो मांगता है, जितना मांगता है इसको अता कर दो। ये वो कामिल आमाल हैं, यही वो कामिल वजीफ़े हैं। साथियों भाइयों बहनों, हमें इसलिए फ़ायदे नहीं होते, हमारे घर के हालात ठीक होने का नाम क्यों नहीं लेते? हम तो जल्दबाजी में, लापरवाही में वजीफ़े पढ़ाते हैं। साथियों भाइयों बहनों, याद रखिएगा, हमारे पढ़ने पढ़ाने में ज़रूर कमी पेशी हो सकती है, लेकिन रब्बे करीम के देने में कोई कमी पेशी नहीं हो सकती। आपने इसी तरतीब से पढ़ लो, दुनिया आपकी कामयाबी का तमाशा देखेगी इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह आपने बताई हुई तादाद में पढ़ना है। साथियों दोस्तों बुजुर्गों भाइयों बहनों, इंशाअल्लाह बेहद फ़ायदा होगा। कई लोग ऐसे हैं जो कहते हैं हमें तो वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं होता, हमारे घर के हालात बदलने का नाम नहीं लेते। दोस्तों, आज आपने इस अजीम रात में फौरी तौर पर अल्हम्दुलिल्लाह को पढ़ते ही बताई हुई तादाद में सिर्फ़ और सिर्फ कितनी बार पढ़ना है? सिर्फ़ और सिर्फ साथियों भाइयों बहनों 33 बार पढ़ना है। 30 और 3 बार पढ़ना है, यानी कि 30 और 3 बार पढ़ना है। आपने अल्हम्दुलिल्लाह का वजीफ़ा पढ़ लेना है, हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें, तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने साथियों भाइयों बहनों 33 बार जब अल्हम्दुलिल्लाह का वजीफ़ा इस अजीम रात में पढ़ लें, अब आपने साथियों भाइयों बहनों अमल का आखिरी वजीफ़ा रहता है, जिसके बगैर ये अमल अधूरा है, जिसके बगैर ये अमल नामुकम्मल है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये मौका हाथ से निकलना नहीं चाहिए। ये मौका अगर आपने निकाल दिया, किसी भी वजह से अगर आपने ये अमल ना पढ़ा, तो पूरा साल के पछतावे के सिवा कुछ ना मिलेगा। गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह का बतलाया हुआ अमल पढ़ के अब तक लाखों मुरीदीन ने फ़ायदा हासिल किया है। गौसे पाक ने अपनी किताब में फरमाया कि जो बंदा रजब के इस आखिरी, यानी कि इस बड़ी ही शब मेराज को ये वजीफ़ा पढ़ लेता है,
تو ساتھیو بھائیو بہنوں بڑی سے بڑی اگر بیماری میں ہو، جان لیوا بیماری میں اگر بیٹھا ہوا ہو، بستر پر لیٹا ہوا مریض ہو، کوئی جسمانی آپ کو بیماری ہے، کوئی روحانی بیماری ہے، کوئی بڑی سے بڑی بیماری ہے، ڈاکٹروں نے جواب دیا ہوا ہے، اور جس کو بیماری نہ ہو وہ بھی پڑھ لے، اگر اس کے جسم میں کوئی بیماری ہوگی تو وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ شوگر ہے، بلڈ پریشر ہے، دنیا کی بڑی سے بڑی بیماری کو یہ عمل سیکنڈوں میں دور کر دیتا ہے۔ دنیا کا بڑے سے بڑا ڈاکٹر نہیں کر سکتا، بھی یہ عمل کر جاتا ہے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، اس عمل کے آگے دولت پیسہ کچھ بھی نہیں۔ پوری دنیا کے خزانے تمہارے قدموں میں آ جائیں گے، پوری دنیا کی دولت تم پر برسے گی، آسمان سے دولت تمہارے اوپر ایسے برسے گی۔ یہ جو تمہارے ساتھیوں بھائیوں بہنوں تم در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہو، لوگ تمہیں غربت کا تانا دیتے ہیں، غریب ہونے کا تانا دیتے ہیں، تمہارا مذاق بناتے ہیں، انشاءاللہ یہ شب معراج تمہاری ایسی گزرے گی اس عمل کو پڑھنے کے بعد کہ محلے میں شور مچ جائے گا کہ اس کے پاس اچانک اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا۔ خدا کی قسم، جب میں نے اتنی بڑی بات کر دی، میں نے اتنی بڑی زبان کر دی، یہ عمل غوث پاک کا بتایا ہوا لاڈلا عمل ہے، یعنی کہ اللہ کو، رب کو اتنا عزیز ہے یہ عمل کہ بندہ اگر اس عمل کو صرف ایک بار ساتھیوں بھائیوں بہنوں تنگ دستی میں، پریشانی میں، اپنی حاجتوں مرادوں کے لیے پڑھ لے گا تو آپ یقین کریں اس عمل کو پڑھتے ہی بندے کی ہر حاجت مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب آپ نے سب سے پہلے درود شریف پڑھا، اپنی حاجت و مرادوں کی نیت کر لی، ذاتی مکان چاہیے تو اس کے لیے آپ نے عمل پڑھنا ہے، دولت چاہیے، شہرت چاہیے، دنیا جہاں کی ہر حاجت کے لیے ساتھیوں بھائیوں بہنوں دنیا جہاں کے تمام خزانے تمہارے قدموں میں ہوں گے، پوری دنیا کے خزانے رب کریم نے چاہا تمہارے قدموں میں ہوں گے۔ آپ نے سب سے پہلے درود شریف پڑھنا ہے، اور درود شریف پڑھتے ہی جتنی بھی آپ کی حاجتیں ہیں سب کی نیت کر لیں، اور فوری طور پر آپ نے کیا کرنا ہے ساتھیوں بھائیوں بہنوں، آپ نے فوری طور پر تمام میری بہنوں میرے بھائیوں بزرگوں نے، آپ نے ساتھیوں دوستوں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر عمل کا پہلا وظیفہ جو میں نے آپ کو بتایا، دیکھیں 2 وظائف بتائے تھے آپ کو میں نے پہلے نمبر پر، یا اللہ یا ربنا، یا اللہ یا ربنا ملا کر آپ نے پڑھنا ہے بتائی ہوئی تعداد میں جو میں نے اوپر بتائی ہے۔ پھر آپ کو میں نے بتایا کہ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ پھر جب یہ وظیفہ بھی پڑھ لیں، پھر تیسرے نمبر پر آپ نے الحمدللہ کا وظیفہ بتایا۔ جب یہ تینوں وظائف آپ لوگ پڑھ لیں تو آخری وظیفہ رہتا ہے جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، ادھورا ہے۔ اس عمل کا آخری وظیفہ پوری دنیا کی تمام تسبیحات پر بھاری ہے، پوری دنیا کے بڑے سے بڑے وظائف پر بھاری ہے۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، وظائف پڑھ پڑھ کر تھک جانے والا اس عمل کو پڑھنے کے بعد ساتھیوں بھائیوں بہنوں جھولیاں اٹھا اٹھا کر دعائیں دے گا کہ واقعی کسی اللہ والے نے، واقعی کسی اللہ کے نیک بندے نے ایسا عمل بتایا کہ ہماری پھوٹی ہوئی قسمت چمک گئی، ہم آج تک درد درد کی ٹھوکریں کھا رہے تھے۔ اور اگر ساتھیوں بھائیوں بہنوں آ کر کومنٹ سیکشن میں ضرور کہے گا کہ کاش یہ وظیفہ ہم نے پہلے پڑھا ہوتا تو آج ہماری زندگی کچھ اور ہوتی، آج ہمارے نصیب میں بھی دولت کے ڈھیر ہوتے۔ یہ تسبیح میرے بھائیوں میری بہنوں، یہ عمل کا آخری وظیفہ سمجھ لیں جس کے بغیر یہ عمل ادھورا ہے۔ یہ عمل پہلے ہی دولت کا خزانہ بن چکا ہے، یہ عمل پہلے ہی مشکل کشا بن چکا ہے۔ جب آپ لوگ اس آخری وظیفے کو شامل کرو گے تو آپ لوگ مستجاب الدعوات ہو جاؤ گے، آسمان سے دولت پیسہ بارش کی طرح آپ پر برسے گا، خالی جھولیاں الماریاں بھر جائیں گی۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، سارے دشمن دوست بن جائیں گے۔ اس عمل کے آخری وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں جیسے ہی آپ لوگ عمل میں شامل کرو گے اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ کے، اب آپ نے آخر میں ساتھیوں بھائیوں بہنوں 2 وظائف ملا کر پڑھنے ہیں۔ کس طرح پڑھنے ہیں؟ آپ نے پہلے نمبر پر 2 وظائف پڑھے تھے، اس طرح سے آپ نے آخر میں 2 وظائف پڑھنے ہیں، لیکن 2 وظائف وہ یا اللہ یا ربنا کے تھے، لیکن اب آپ نے آخر میں کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اس بات کو بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے آپ نے سمجھنا ہے۔ آپ نے اس عمل کے آخر میں شامل کرنا ہے یا اللہ یا مصطفیٰ کا وظیفہ، یعنی کہ یا اللہ یا مصطفیٰ یہی وہ راز ہے جو لوگ بتانا بسر نہیں کرتے۔ لوگ کہتے ہیں ہماری دکانیں کیسے چلیں گی؟ اگر ہم لوگوں کو سچے عمل بتا دیں گے تو ہمارے پاس کون آئے گا دم درود کرانے کے لیے؟ ہمارے تو کاروبار بند ہو جائیں گے۔ اگر ہم سینے کے راز بتا دیں گے تو لوگ تو پھر ہم کو بھول جائیں گے اور ہم تو بھوکے مر جائیں گے، لوگ کہاں آئیں گے ہمارے پاس؟ یہی وہ راز ہے دوستو بھائیو بہنوں جو آج غوث پاک کی کتاب سے دینے لگا ہوں۔ کوئی میرا بہن بھائی اگر کرنا چاہے تو بات کر لے۔ ساتھیو بھائیو بہنوں، سچا عمل بتا کر رہوں گا، اللہ والوں کا طریقہ بتاؤں گا، غوث پاک کا سچا عمل بتاؤں گا۔ غوث پاک رحمت اللہ علیہ ساتھیو بھائیو بہنوں نے فرمایا بے شمار لوگوں کو یہ عمل دیا ہے، ان کے حالات کو بدلا ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ غوث پاک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس عمل کو دل سے یقین سے آپ نے پڑھنا ہے۔ اللہ پاک کی ذات پر جتنا زیادہ یقین، جتنا زیادہ بھروسہ ہوگا، کامیابی اتنی زیادہ ملتی جائے گی۔ ساتھیو بھائیو بہنوں، دل میں وسوسے نہ رکھیے گا۔
یہ عمل پڑھتے ہی ساتھیوں بھائیو بہنوں آپ نے یوٹیوب پر بے شمار وظیفے پڑھے ہوں گے، لیکن آج تک کوئی فائدہ نہ ہوا۔ تو اس عمل سے بھی لگتا ہے اگر آپ لوگوں کو کہ حالات نہ بدلیں گے۔ آپ ساتھیوں بھائیو بہنوں اس طرح کے دل میں وسوسے نہ رکھیے گا۔ آپ نے اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے کامیابی کے چانس اتنے ہی زیادہ بڑھ جائیں گے جتنا یقین رکھیں گے۔ آخری وظیفہ جو میں آپ کو بتلانے لگا ہوں، یا اللہ یا مصطفیٰ کا وظیفہ، ان دونوں وظائف کو ملا کر پڑھنا ہے۔ تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیجئے گا۔ یا اللہ یا مصطفیٰ ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا مصطفیٰ دو بار ہو گیا، یا اللہ یا مصطفیٰ تین بار ہو گیا، یا اللہ یا مصطفیٰ چار بار ہو گیا۔ غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں رجب کی شب معراج یعنی 27ویں شب کو جس گھر میں بھی یا اللہ یا مصطفیٰ کا وظیفہ پڑھا جاتا ہے، اس عمل کے آخر میں اس گھر میں کبھی بھی نہ زندگی بیماری آتی ہے، نہ اس گھر میں کوئی پریشانی آتی ہے، نہ اس گھر میں دولت کی کمی آتی ہے۔ دولت پیسہ ایسے برستا ہے جیسے بنا موسم کے بارش برستی ہو۔ اس گھر کے تمام گھر والوں کی ہر حاجت سالوں پرانی بڑی سے بڑی حاجات اللہ پاک کے حکم سے فوراً پوری ہو جاتی ہے۔ ساتھیو بھائیو بہنوں اس عمل کی اجازت سب کو ہے، بس آپ نے ایک بار ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور کم از کم صدقہ جاریہ کی نیت سے ایک بار آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے۔ پتہ نہیں آپ کے شیئر کرنے سے کسی دکھیارے پریشان بہن بھائی کا بھلا ہو جائے اور آپ کو ساتھیو بھائیو بہنوں اس کا اجر و ثواب ملتا رہے۔ تو آپ نے ساتھیو بھائیو بہنوں اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو پڑھنا ہے، اور یہ معجزاتی وظیفہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ سب سے آخر میں آپ نے یا اللہ یا مصطفیٰ کا، ان دونوں کو آپ نے صرف اور صرف آپ نے ایک پوری تسبیح 100 دانے والی پڑھنی ہے۔ یا اللہ یا مصطفیٰ ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا مصطفیٰ دو بار ہو گیا، یا اللہ یا مصطفیٰ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے پوری 100 دانے والی تسبیح کمپلیٹ کرنی ہے۔ جب 100 بار آپ لوگ یہ پاورفل وظیفہ عمل میں شامل کر لیں تو دوستو بزرگوں بھائیو بہنوں آپ نے فوری طور پر آخر میں درود شریف لازمی پڑھیے گا، اور اللہ پاک سے ساتھیو بھائیو بہنوں ہاتھ اٹھا کر آپ نے خوب دعائیں مانگنی ہے اور سجدے میں چلے جانا ہے۔ غوث پاک کے بتائے ہوئے اس عمل کو آپ نے کرنا ہے سجدے میں جا کے۔ غوث پاک کے بتائے ہوئے طریقے پر آپ نے انشاءاللہ سجدے میں جا کر دعائیں مانگیے گا۔ رب کریم نے چاہا تو ہر حاجت مراد پوری ہو جائے گی۔ اس ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔